شمالی امریکہ میں ریکارڈ سردی نے ڈیرے جمائے ہوئے ہیں، جہاں برفانی طوفان بم کے بعد ہر شے منجمد ہو چکی ہے۔ نیو یارک شہر میں 66 گھنٹے سے جاری برف باری نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا ہے۔ شاہراہوں پر برف کے ٹیلے بن گئے، جبکہ ٹریفک کا نظام مفلوج ہو گیا ہے۔ نیو یارک کے جان ایف کینیڈی ہوائی اڈے سے ہزاروں کی تعداد میں پروازیں تاخیر کا شکار ہیں۔ بوسٹن میں بوم سائیکلون کے بعد سردی کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ چارلز دریا جم گیا اور دور دور تک سفیدی ہی سفیدی چھا گئی۔ آئندہ 24 گھنٹے میں شمالی کیلیفورنیا میں برفانی طوفان کی پیش گوئی بھی کر دی گئی ہے۔ دنیا میں آئے روز بھارت کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اب دفاعی سپر پاور بننے کے دعوے دار بھارت کو ایک بار پھر منہ کی کھانا پڑی، جب عملے کی لاپرواہی کی وجہ سے بھارت کی واحد ایٹمی آبدوز خراب ہو گئی۔ بھارتی اخبار کے مطابق جوہری آبدوز کو بھارتی نیول عملے کی لاپرواہی سے نقصان پہنچا ہے، اور کئی مہینوں سے اس کی مرمت کا کام جاری ہے، جبکہ یہ مزید کئی ماہ غیر فعال رہے گی۔ اس کی جگہ بھارت کے پاس کوئی ایٹمی آبدوز موجود نہیں۔ جوہری آبدوز کا دروازہ کھلا رہنے سے پانی اندر داخل ہو گیا، اور آپ دوست تکنیکی خرابی کا شکار ہو گئی، جس کے بعد سوشل میڈیا پر بھارت کی وزارت دفاع اور مودی سرکار کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ مصر کے صدر عبد الفتح السیسی دوسری مرتبہ بڑی پارلیمانی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ قانون دانوں کے مطابق مصر کے صدر کو پارلیمنٹ کے 3/4 حصوں کی حمایت حاصل ہے۔ حمایت کا اعلان انتخابات کے شیڈیول کا اعلان ہوتے ہی کیا گیا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مٹی کے تودے گر گئے، جبکہ نشے بھی علاقے زیر آب آ گئے۔ مختلف حادثات میں اب تک 13 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس طرح امریکہ میں خراب موسم کے باعث ہلاکتوں کی تعداد 40 سے زائد ہو گئی ہے۔ نائجیریا میں باغی گروپوں کے تشدد کے نتیجے میں اب تک 80 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ مویشی پالنے والوں اور کسانوں کے باغی گروپوں کے درمیان جھڑپوں کا آغاز 31 دسمبر کو ہوا تھا۔ امریکی شہر لاس ویگاس میں دنیا کے سب سے بڑے الیکٹرانک شو کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی اس الیکٹرانک شو میں دنیا بھر کے ٹیکنالوجی صارفین کے لیے نت نئی ایجادات اور سہولیات سے مزین الیکٹرانک آلات نمائش کے لیے پیش کیے جا رہے ہیں، جو دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال رہے ہیں۔ That's very profound, Sophia. Thank you very much. اس شو میں 140 انچ کے وال ٹیلی ویژن سمیت جدید ترین LCDs، لیپ ٹاپ، اسمارٹ آئینہ، جدید سن گلاسز، اسمارٹ سوٹ کیس کے ساتھ ایسے کئی آلات متعارف کروائے جا رہے ہیں جو اس سے پہلے کبھی مارکیٹ میں نہیں دیکھے گئے۔